नाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रुको नंबर 13 का आगाज होता है और आयत नंबर 51 से अल्लाह रब्बुल इज्जत मजीद इरशाद फरमाते हैं कि वक़ाल अल्लाहु ला तत्तखिज़ू इलाहैनि इस्नैनि। तस्निया का सीगा है इलाहैनि इस्नैनि, मुरक्कब बन रहा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने फरमाया दो इलाह ना बनाओ। ला तत्तखिज़ू हुक्म दिया जा रहा है कि ना बनाओ। इलाह सिर्फ एक ही है, लिहाजा मुझ ही से डरो। मैं ही इलाह हूं, तुम किससे डर रही हो? फ़इया या फरहबूनी, मुझी से डरो। और उसी का है जो कुछ भी आसमानों और जमीन में है, इबादत हमेशा उसी के लिए है। क्या फिर गैर अल्लाह से तुम डरते हो? तुम गैर अल्लाह से डरते हो और अल्लाह ताला से नहीं डरते। तुम्हें जो नेमत भी मिल रही है वो अल्लाह की तरफ से है। फिर जब तुम्हें कोई तकलीफ पहुंचती है तो उसी के आगे चीखो पुकार करते हो। जब तकलीफ पहुंचती है तो तुम फिर भाग कर अल्लाह की तरफ पलटते हो और उससे चीखो पुकार करने लगते हो। फिर जब वो तुमसे इस तकलीफ को दूर कर देता है तो तुम में से कुछ लोग अपने परवरदिगार के साथ शिरक करने लगते हैं, ताकि अल्लाह ने जो कुछ उन्हें दे रखा है उस उसका शुक्रिया अदा करने के बजाय उसकी नाशुक्री करें। अच्छा, कुछ देर मजे उड़ा लो, कुछ फायदे उठा लो दुनिया की जिंदगी में। अनकरीब तुम्हें हकीकत मालूम हो जाएगी, तुम्हें इल्म हो जाएगा कि अल्लाह ताला अब तुम्हारे साथ क्या करेगा। और वो उनके लिए जिनको वो नहीं जानते एक हिस्सा मुकर्रर करते हैं। जो रिस्क हमने उन्हें दे रखा है, अल्लाह कहते हैं कि हमने जो रिस्क उनको दे रखा है इसमें से ऐसे शरीकों का हिस्सा मुकर्रर करते हैं जिनके मुतलिक उन्हें इल्म ही नहीं, वो जानते ही नहीं। उन शरीकों ने तो कुछ किया ही नहीं उनके लिए। अल्लाह की कसम, जो कुछ तुम अल्लाह पर इफ्तरा करते हो, जो झूठ करते हो, उसकी तुमसे जरूर बासपुर्स की जाएगी, उसका तुमसे जरूर सवाल किया जाएगा। तुम्हें ऐसे नहीं छोड़ा जाएगा। उन लोगों ने अल्लाह ताला के लिए बेटियां तजवीज की हैं। अल्लाह ताला के लिए क्या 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 कहते हैं कि फरिश्ते अल्लाह की बेटियां हैं। हालांकि वो ऐसी बातों से पाक है और उनके लिए वो कुछ है जो वो खुद चाहें, यानी बेटे। वो बेटों को पसंद करती हैं, अपने लिए बेटे रखे और अल्लाह के लिए बेटियां रख दी, क्योंकि बेटियां औरत है, जिस्मानी तौर पर कमजोर है। अल्लाह ताला के लिए उन्होंने क्या किया? अल्लाह ताला के लिए उन्होंने बेटियां बना दी कि अल्लाह ताला के मददगार, और अल्लाह ताला के अगर नाउज बिल्ला को वो नस्ल बता रही है तो नाउज बिल्ला उनको बेटियां बनाया। कि अल्लाह ने अपने लिए बेटियां रखी और तुम्हें बेटे अता कर दिए। और अल्लाह कहते हैं कि अल्लाह ताला फरमाते हैं जब उनमें से किसी को बेटी की खुशखबरी जब उनको सुनाई जाती है तो इनका चेहरा स्याह हो जाता है और गम से भर जाते हैं। और वो इस गम से और इस परेशानी से किसी के सामने मुंह नहीं दिखाते, कि अब उनको जिल्लत और रुसवाई का सबब समझते हैं बेटियों को। और वो अल्लाह ताला के साथ वो बेटियां मंसूब कर रहे हैं। इस खुशखबरी की बुराई की वजह से जो उसे दी गई है, वो लोगों से छुपता फिरता है। क्या जिल्लत के बावजूद ही उसे रख छोड़े या उसे मिट्टी में दबा दे? यानी वो क्या करते कि वो क्या करते कि अहले अरब क्या किया करते थे कि या बेटियों को जिंदा मिट्टी में दबा देते, कि इस जिल्लत को अपने साथ तो नहीं लगा कर रख सकते ना, तो बेटियों को जिंदा दरगोर कर देते। सुन लो, अला सा अमा यहकुमून, सुन लो, बहुत ही बुरा है जो वो फैसला करते हैं। उन लोगों के लिए जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते बुरी मिसाल है, और अल्लाह ताला के लिए आला मिसाल है। और वो सब पर गालिब और कमाल हिकमत वाला है। फिर रब कायनात मजीद फरमाते हैं अगली आयत में कि और अगर अल्लाह ताला लोगों का उनके जुल्म की बुनियाद पर मुआखजा करता, यानी जो गुनाह, जो गुमराहियां, जो गलतियां, जो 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 तुम करते हो, अगर अल्लाह ताला तुम्हें दुनिया के अंदर ही उसका मुआखजा करना शुरू कर देता तो इस पर किसी जानदार को जिंदा ना छोड़ता, क्योंकि हर इंसान खताकार है। अल्लाह जमीन पर फिर किसी खताकार को ना छोड़ता, लेकिन वो एक मुकर्ररा वक्त तक उन्हें मोहलत देता है कि इंसान अपनी इस्लाह कर ले, अपने आप को दुरुस्त कर ले। हम देखते हैं कि अक्सर औकात के इंसान सारी जिंदगी गुमराही के अंधेरों में गुजारी, और फिर अल्लाह ताला उसको अल्लाह मोहलत दे रहा है। और मुमकिन है कि अल्लाह ताला उसकी मौत के वक्त उसको हिदायत दे दे और उससे सब दरगुजर कर दे। वो किस वजह से दी कि हम नहीं जानते कि जिंदगी में कौन सी ऐसी नेकी और भलाई वो करता रहा जिसकी बदौलत अल्लाह ताला ने उसको हिदायत अता कर दी। तो हम किसी को ये ना कहें कि शायद वो सो चूहे खाकर बिल्ली हज को चली। हम बड़ी आसानी से ये अल्फाज कह जाते हैं। ये मोहलत तो मेरे रब ने दे रखी है, तो हम तो ये इख्तियार नहीं रखते। फिर मेरे रब ने फरमाया चनाचे जब उनकी मुद्दत आ जाती है तो वो इससे एक घड़ी भी ना पीछे रहते हैं और ना ही आगे बढ़ते हैं। जो अल्लाह ताला के लिए मुकर्रर करते हैं
اسے خود ہی ناپسند کرتے ہیں۔ یعنی اللہ کے لیے جو بیٹیاں مقرر کر رکھی ہیں وہ ان بیٹیوں کو خود اپنے لیے ناپسند کرتے ہیں، اور ان کی زبانیں جھوٹ جھوٹ بیان کرتی ہیں کہ بے شک ان کے لیے بھلائی بھلائی ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ یقیناً ان کے لیے آگ ہی ہے، اور یقیناً وہ اس میں سب سے آگے بھیجے جانے والے ہیں۔ اللہ کی قسم تاللہ، بلا شبہ یقیناً آپ سے پہلے بھی بہت سے امتوں کی طرف ہم نے رسول بھیجے، پھر شیطان نے ان کے لیے ان کے اعمال کو خوشنما بنا دیا، وہی آج ان کا سرپرست ہے۔ کون؟ شیطان آج ان کا ولی ہے، ان کا سرپرست ہے، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اور ہم نے یہ کتاب آپ پر صرف اس لیے نازل کی ہے تاکہ آپ ان کے لیے اس کی وضاحت کر دیں۔ قرآن کی وضاحت تب تک نہیں ہو سکتی جب تک آپ قرآن کے ترجمے کو، قرآن کے الفاظ کو نہ سیکھیں جن میں انہوں نے اختلاف کیا ہے، اور وہ ان کے لیے ہدایت اور رحمت ہے جو ایمان لاتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے آسمان سے پانی نازل کیا، پھر اس کے ذریعے زمین کو مردہ ہو جانے کے بعد زندہ کیا۔ بلا شبہ اس میں یقیناً نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو قرآن کو سنتے ہیں، غور سے سنتے ہیں، اس پر اس پر تدبر حاصل کرتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں۔ پھر میرے رب نے فرمایا اور تمہارے لیے چوپایوں میں بھی نشان عبرت موجود ہے، ان کے پیٹوں میں غذا کا فضلہ اور خون موجود ہوتا ہے۔ یعنی جو کھانا پینا کھاتے ہیں وہ ڈائجسٹ ہو کر ایک فضلہ سا گندگی بن جاتا ہے، اور خون بھی موجود ہوتا ہے، تو ان دونوں چیزوں کے درمیان سے ہم تمہیں خالص صاف شفاف بالکل سفید رنگ کا خالص دودھ پلاتے ہیں جو پینے والوں کے لیے خوشگوار ہوتا ہے، نہ اس کے اندر خون کی بدبو ہوتی ہے، نہ ہی اس کے اندر فضلہ فضلہ جو گوبر ہے اس کی کوئی بھی بدبو ہوتی ہے۔ سبحان اللہ، وہ کتنا پاکیزہ صاف ستھرا اور وہ حلق سے آسانی سے اترنے والا دودھ عطا کیا اللہ نے تمہیں، اور کھجور اور انگور کے پھلوں سے بھی جس سے تم نشہ آور چیز بناتے ہو۔ یعنی کھجور اور انگور تو اللہ تعالیٰ نے تمہیں کھانے پینے کے لیے دیا، اچھا رزق دیا، اور تم ان سے شراب بناتے ہو۔ بلا شبہ اس میں یقیناً ان کے لیے نشانی ہے جو عقل رکھتے ہیں۔ اللہ نے تو تمہیں پاکیزہ چیزیں دی، اتنی پاکیزہ، اور تم خود ہی ان کو ناپاک کرتے ہو۔ اور آپ کے رب نے شہد کی مکھی کی طرف وحی کی، الی النحل، سبحان اللہ، کہ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ شہد کی مکھی کی طرف وحی کی۔ نحل شہد کی مکھی کو کہتے ہیں جو عام گھریلو مکھی یعنی ذباب سے مختلف ہوتی ہے۔ اس سورت کا نام النحل اسی وجہ سے رکھا گیا ہے کہ صرف اسی صورت میں نحل کا ذکر کیا آیا ہے۔ اس مکھی کی طرف وحی کرنے سے مراد اللہ تعالیٰ کا فطرتی اشارہ یا تعلیم ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہر جاندار کو ایک تعلیم دی۔ جیسے کیسے تعلیم دی کہ ہر جانور کا بچہ پیدا ہوتا ہے، ہر جانور کا بچہ پیدا ہوتا ہے تو پیدا ہونے کے فوراً بعد ہی وہ ماں کی چھاتی کی طرف لپکتا ہے دودھ پینے کے لیے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ سکھایا، کوئی انسان نہیں سکھاتا کہ اس کو کہ یہاں سے دودھ پیے بچہ، بلکہ اللہ تعالیٰ اس کو یہ شعور اللہ نے دیا۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے شہد کی مکھی کو جو وحی کرنے کا ذکر ہے کہ اس کو اللہ تعالیٰ نے یہ شعور اور علم دیا کہ وہ کس طرح سے شہد کی مکھی پہاڑوں اور درختوں میں اپنا گھر بنائے، اور اس میں جنہیں وہ اور اس میں سے جنہیں وہ چڑھاتے ہیں، یعنی کن کو؟ جو جو بیلیں ہیں ان پر بھی اپنے چھتے بنائے، اور پھر ان میں کیا کریں؟ وہ شہد بنائے، انگور کی بیلوں وغیرہ سے مراد ہے۔ پھر ہر قسم کے پھل سے اس کا رس چوس اور اپنے پروردگار کی ہموار کردہ راہوں پر چلتی رہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے اس کو راہ بھی بتائی۔ ان مکھیوں کے پیٹ سے مختلف رنگوں کا مشروب شہد نکلتا ہے جس میں لوگوں کے لیے شفا ہے۔ یقیناً اس میں بھی ایک نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں، جو تدبر حاصل کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شہد کی مکھیوں کو جب یہ بتایا تو شہد کی مکھیاں اتنا طویل اور لمبا سفر کر کے وہ شہد کے لیے اپنا رس چوس کراتی ہیں، وہ واپسی کا کبھی بھی راستہ نہیں بھولتی۔ راستے میں چاہے کتنے ہی چھتے کیوں نہ آ جائیں، اس کے باوجود بھی اپنے گھر کو پہنچ جاتی ہیں۔ سبحان اللہ۔ پھر باقاعدگی کے ساتھ اس میں شہد کو ذخیرہ کرتی ہیں۔ یہ سب راہیں اللہ تعالیٰ نے مکھی کے لیے اس طرح ہموار کر دی ہیں کہ اسے کبھی سوچنے اور غور و فکر کرنے کی ضرورت ہی پیش نہیں آتی۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر شہد کی مکھی کے بارے میں بیان کیا، اور پھر اس کے شہد کے بارے میں بیان کیا کہ وہ شہد جو ہے وہ شفا ہے، ہر بیماری سے شفا ہے۔ پھر میرے رب نے فرمایا اور اللہ تعالیٰ نے تمہیں پیدا کیا، پھر وہی تمہیں موت دیتا ہے، اور تم میں سے کچھ لوگوں کو رذیل ترین عمر تک پہنچا دیتا ہے۔
यानी निकम्मी उम्र को लौटा देता है। वो उम्र जिसमें इंसान कोई काम काज नहीं करता, वो उम्र जिसमें इंसान अपने होश हवास खो बैठता है, वो उम्र जिसमें इंसान कमजोर हो जाता है, लागिर हो जाता है, नाकारा उम्र। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने लिए हमेशा ऐसी उम्र के लिए, ऐसे वक्त के लिए पनाह मांगी। वो अपने लिए ऐसी उम्र से पनाह मांगा करते थे। और ऐसी उम्र से बचाव की दो ही सूरतें हैं, एक ये कि अल्लाह ताला ऐसा वक्त आने से पहले ही मौत दे दे, दूसरी ये कि अल्लाह ताला ऐसा वक्त आने पर भी तंदुरुस्त और हवास को बरकरार और सही सालिम और सलामत रखे। और अल्लाह ताला इन दोनों चीजों पर कादिर है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कोई निकम्मी उम्र को लौटा दिया जाता है ताकि जानने के बाद कुछ ना जाने। यकीनन अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाला और पूरी तरह कुदरत रखने वाला है। और अल्लाह ताला ने तुम्हें एक दूसरे पर रिस्क में फजीलत दी है। किसी को अल्लाह ताला ने रिस्क में कमी दी, किसी को अल्लाह ताला ने इस रिस्क में इजाफा दिया। फिर जिन लोगों को रिस्क ज्यादा दिया गया है, वो ऐसे तो नहीं जो जायद रिस्क को अपने गुलामों की तरफ लौटा दें। यानी ऐसा तो मुमकिन नहीं हो सकता कि वो अपना सारा का सारा रिस्क जो है वो गुलामों को दे दें ताकि आका और गुलाम सब रिस्क के मामले में बराबर हो जाएं। क्या फिर वो अल्लाह ताला की नेमतों ही का इनकार करते हैं? ये इसलिए अल्लाह ताला ने कहा कि ताकि इंसान एक दूसरे के मातहत रहकर एक दूसरे की मदद करे। अगर सारों के पास पूरा पूरा ही इतना ही माल और दौलत होता तो यकीनन कोई किसी की मदद ना करता। अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए तुम्ही में से बीवियां बनाई। सुबहान अल्लाह कि अल्लाह ताला ने तुम्हें इन तुम्हारी बीवियां तुम्हारे ही इंसानों में से ही बीवियां बनाई। अल्लाह ताला ने तुम्हारा जोड़ा कोई जिनों या कोई अल्लाह ताला ने जानवरों से तुम्हारा जोड़ा नहीं बनाया। सुबहान अल्लाह। अल्लाह ताला की ये भी इनायत है कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए तुम्ही में से बीवियां बनाई और तुम्हारे लिए तुम्हारी बीवियों से बेटे और पोते बनाए। यानी नस्ल जो चल रही है, बेटे और पोते बनाए। और उसने तुम्हें पाकीज़ा चीजों का रिस्क दिया। तो क्या फिर भी बातिल पर वो ईमान रखते हैं और अल्लाह की नेमत का वो इनकार करते हैं? और अल्लाह ताला के सिवा वो उनकी इबादत करते हैं जो उनके लिए ना आसमानों से किसी रिस्क का इख्तियार रखते हैं और ना ही जमीन से, और ना ही वो कुछ कर सकते हैं। बस तुम अल्लाह ताला के लिए मिसालें ना बयान करो। तुम अल्लाह के लिए मिसालें ना बयान करो। तुम अल्लाह ताला की मिसालें ना बयान करो, बल्कि अल्लाह ताला ने एक गुलाम की मिसाल बयान की है जो खुद किसी की मलकियत है। यानी इंसान, वो जो गुलाम था वो किसी की मलकियत है, वो खुद किसी चीज पर इख्तियार नहीं रखता। बल्कि अल्लाह ताला तुम्हें अब ये समझा रहा है क्या, कि वो किसी चीज की कुदरत नहीं रखता। और दूसरा वो है जिसे हमने उम्दा रिस्क अता किया, फिर वो इससे खुफिया और एलानिया तौर पर बतौर और इसमें से वो खर्च करता है। क्या ये दोनों बराबर हो सकते हैं? यानी मसलन एक शख्स खुद गुलाम है, इसके खुद भी किसी चीज का वो मालिक नहीं, अगर वो कुछ खर्च करना चाहे भी तो नहीं कर सकता, क्योंकि वो मजबूर है। अपने मालिक के आगे मजबूर है, उसका मालिक उसको कुछ देता नहीं है। क्या ये दोनों बराबर हो सकते हैं? अल्लाह ताला फरमाते हैं सब तारीफ अल्लाह ही के लिए है, बल्कि अक्सर लोग ये सीधी सी बात भी नहीं जानते। नीज अल्लाह एक और मिसाल बयान करता है। वो आदमी दो आदमी हैं जिनमें से एक गूंगा बहरा है और किसी चीज, किसी बात, किसी काम की कुदरत नहीं रखता। वो अपने मालिक पर बोझ बना हुआ है कि अब वो अगर मालिक का कोई काम नहीं कर सकता, मालिक कहीं भी भेजता है तो वो किसी बात को समझ नहीं सकता। वो अपने मालिक पर बोझ बना होता हुआ है। मालिक उसे जहां भेजता है वो भलाई से नहीं आता। क्या ऐसा शख्स उस दूसरे के बराबर हो सकता है जो इंसाफ के साथ हुक्म देता हो और सीधी राह पर गामजन है? इंसान को अल्लाह ताला ने इन दो गुलामों और दो लोगों से के बारे में बयान कर दिया कि इंसान इंसान जो है वो इन दो लोगों की तरह है। तो इनमें से बेहतर कौन होगा? जाहिर सी बात है जो सब तमाम चीजों पर कुदरत और ताकत रखता है। यानी अल्लाह ताला ने हमें गूंगा बहरा नहीं बनाया। अल्लाह ताला ने हमें शऊर, इल्म और अल्लाह ताला ने हमें हमें यह हवास दिए कि हम इनका बेहतरीन फायदा उठा सकें। लेकिन बदकिस्मती से हम ये तमाम हवास होने के बावजूद भी कुरान का इल्म नहीं सीखते और उससे दूरी इख्तियार किए हुए हैं, तो यकीनन हम अंधे, बहरे और गूंगे हैं। अल्लाह ताला हम सब पर रहम फरमाए कि हम अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा कर सकें। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं और आसमान और जमीन का गैब अल्लाह ही के लिए है, और क़यामत का मामला पलक झपकने जैसा है या वो इससे भी ज्यादा करीब है। यकीनन अल्लाह ताला हर चीज पर पूरी कुदरत रखने वाला है। और अल्लाह ताला ने तुम्हारी माओं के पेटों से तुम्हें निकाला कि तुम कुछ भी नहीं जानते थे,
جب تمہیں اللہ نے تمہاری ماں کے پیٹ سے نکالا تم کچھ نہیں جانتے تھے، اور اس نے تمہارے لیے کان اور آنکھیں اور دل بنائے، کیونکہ انہی سے انسان کو شعور آتا ہے۔ دل سے زندگی ملتی ہے، کان اور آنکھوں سے انسان کو اللہ تعالیٰ شعور اور اللہ تعالیٰ اس کو سمجھ بوجھ دیتا ہے۔ کیا انہوں نے پرندوں کو نہیں دیکھا کہ آسمان کی فضا میں مسخر ہیں؟ انہیں اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی نہیں تھامتا، یعنی ہوا میں اڑ رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کو زمین پر میں ہی گرنے سے بچاتا ہوں، ان کی اڑان بھی میرے ہی حکم سے ہوتی ہے، وہ میرے ہی حکم سے آسمان کی ہواؤں کو چیرتے ہوئے اڑتے ہیں۔ بلا شبہ اس میں یقیناً نشانیاں ہیں ان کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے گھروں کو تمہارے لیے رہنے کی جگہ بنا دی، اور اس نے چوپایوں کی کھالوں سے تمہارے لیے ایسے گھر بنائے جنہیں تم اپنے سفر اور اپنے قیام کے دن ہلکا پاتے ہو، یعنی کہ وہ کھالیں جو ہیں ان سے تم اپنا بستر بھی بناتے ہو اور آرام سے اٹھا کر نکل پڑتے ہو، کیمپس بھی آرام سے لگا لیتے ہو، اور ان کی اون سے اور ان کے پشم سے اور ان کے بالوں سے گھر کا سامان ایک وقت تک فائدے کی چیزیں بنائیں، یعنی کہ یہ وقت بھی اللہ ختم کر دے گا، یعنی ان چیزوں سے تم ایک وقت تک، ایک مقررہ مدت تک تم فائدہ اٹھا سکتے ہو، ہمیشہ کا فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ اور اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں کو پیدا کیا ہے ان کے سائے بھی تمہارے لیے بنائے ہیں، جیسے کہ پہاڑوں کے سائے، جیسا کہ درختوں کے سائے۔ اللہ نے ان چیزوں کو تمہارے فائدے کے لیے تو بنایا ہی، لیکن اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے ان کے سائے بھی بنائے، اور پہاڑوں میں تمہارے لیے چھپنے کی جگہیں بنائی، یعنی ان میں غاریں بنائی، تم ان میں چھپ سکتے ہو، تم ان میں یعنی اپنا گھر بناتے ہو، اور تمہارے لیے قمیضیں بنائیں جو تمہیں گرمی سے بچاتی ہیں۔ سبحان اللہ، اللہ نے کوئی اپنی نعمت چھوڑی نہیں جس کا تذکرہ نہ کیا ہو، اور ایسی قمیضیں بھی جو تمہیں جنگ سے بچاتی ہیں، یعنی وہ جو آرمرز بنائیں جو جنگی ہتھیاروں کے طور پر تمہارے کام آتی ہیں۔ اس طرح اللہ تعالیٰ تم پر اپنی نعمت کی تکمیل کرتا ہے تاکہ تم فرما بردار بن جاؤ۔ آج دیکھتے ہیں آپ کہ بلٹ پروف جیکٹس پہنی ہوتی ہیں لوگوں نے، تو یہ بھی اللہ نے یہ تمام عقل اور شعور انسان کو دیا، پھر اگر یہ منہ موڑیں تو یقیناً آپ کے ذمہ واضح پہنچا دینا ہے۔ وہ لوگ اللہ تعالیٰ کی نعمت کو پہچانتے ہیں اور پھر اس کا انکار کرتے ہیں، اور ان میں سے اکثر لوگ کافر ہیں۔ ہم اللہ کی کون سی نعمت کو پہچانتے ہیں؟ ہم تو ہر وقت اللہ سے شکوے شکایتیں ہی کرتے رہتے ہیں کہ اللہ تو نے ہمیں یہ بھی نہیں دیا، یہ بھی نہیں دیا، یہ بھی نہیں دیا۔ پھر اللہ کی طرف آ، سر اٹھا کر اللہ سے انصاف مانگتے ہیں۔ اور جس دن ہم ہر امت میں سے ایک گواہ اٹھائیں گے، پھر ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا نہ اجازت دی جائے گی اور نہ ہی ان سے معافی کی درخواست کی جائے گی، اور جب وہ لوگ عذاب دیکھیں گے جنہوں نے ظلم کیا تو ان سے وہ عذاب ہلکا نہیں کیا جائے گا، اور اللہ ان کو کسی کو بھی مہلت نہیں دے گا۔ اور جب مشرک اپنے شریکوں کو دیکھیں گے تو کہیں گے کہ اے ہمارے رب، یہی ہمارے وہ شریک ہیں جنہیں ہم تیرے سوا پکارا کرتے تھے۔ تو وہ شریک یہ بات ان پر ہی ڈال دیں گے، وہ شریک کہیں گے کہ ہمیں تو علم نہیں، ہم نے تو تم کو نہیں کہا تھا کہ تم ہمیں پکارو یا ہم سے کچھ مانگو، ہم تو اس سے بے خبر تھے۔ اور وہ کہیں گے تم تو جھوٹے ہو، تم یہ کیسی باتیں کرتے ہو؟ اور وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے اس دن فرما بردار ہونا پیش کریں گے، اللہ تعالیٰ کے سامنے فرما برداری اس کو کہیں گے کہ اللہ ہم تو تیرے فرما بردار ہیں، اور سب ان سے کھو جائے گا، وہ سارے کے سارے شریک جو انہوں نے بنا رکھے تھے وہ سب ان سے کھو جائیں گے، ان سے دور کر دیے جائیں گے جو وہ گھڑا کرتے تھے، وہ جو جھوٹ بولتے تھے۔ جن لوگوں نے کفر کیا اور اللہ تعالیٰ کے راستے سے روکا، ہم ان کے عذاب پر عذاب کا اضافہ کریں گے، یعنی یہ جہنم کی آگ میں وہ سلگ رہے ہوں گے، اوپر سے کھولتے ہوئے پانی کو ان کے اوپر انڈیلیں گے، ان کا بچھونا بھی آگ ہوگا، ان کا اوڑھنا بھی آگ ہوگا۔ ہم ان کی کھالوں کو مزید موٹا کر دیں گے تاکہ وہ مزید درد میں مبتلا ہوں، وہ اپنے جسم کو گھسیٹ گھسیٹ کر چلنے کی کوشش کریں گے، وہ اتنا بھاری جسم ہوگا کہ وہ اس کو گھسیٹنے کی کوشش کریں گے اور وہ گھسیٹ نہیں سکیں گے، ان کی کھالیں لٹک رہی ہوں گی، تہ بتہ ان کی کھالیں ان پر چڑھا دی جائیں گی، ان کی گردنوں میں توق ہوں گے، اور وہ موت مانگیں گے اور ان کو موت نہ آئے گی، بلکہ وہ مسلسل دردناک عذاب میں مبتلا رہیں گے اور ہمیشگی کے عذاب میں۔ اللہ کہتے ہیں کہ میں ان سے عذاب کو ہلکا بھی نہیں کروں گا، ہم ان کے عذاب پر عذاب کا اضافہ کریں گے، اور اس کے بدلے جو وہ فساد کیا کرتے تھے۔ سوچئے کہ کیا ہم دنیا کے اندر زمین کے اوپر کہیں فسادی تو نہیں بن کے گھوم رہے؟ کیا ہم سے کوئی غلطی کوتاہی تو نہیں ہوگی؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کے بدلے جو وہ فساد کیا کرتے تھے، اور جس دن ہم ہر امت میں سے ان پر ایک گواہ انہی میں سے اٹھائیں گے، یعنی کون؟
ہمارے اوپر، ہماری ہر امت میں سے انہی کے کون گواہ ہوں گے؟ ہر امت پر ان کے انبیاء ان پر گواہ ہوں گے، کیونکہ ہر امت پر اللہ تعالیٰ نے نبی بھیجے، اور ان لوگوں پر آپ کو گواہ بنا کر لائیں گے، یعنی تمام لوگوں پر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کی امت کو گواہ بنا کر لایا جائے گا۔ اور ہم نے یہ کتاب آپ پر نازل کی ہے جو کہ ہر چیز کا واضح بیان ہے، اور مسلمانوں کے لیے ہدایت اور رحمت اور بشارت اور خوشخبری ہے۔ سبحان اللہ! ہدایت، ہم اس کو پڑھیں گے، سیکھیں گے، سمجھیں گے تو ہدایت حاصل کریں گے۔ اور رحمت کیا ہوگی اللہ تعالیٰ کی؟ کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے اللہ تعالیٰ ہمیں انشاءاللہ عمل کی توفیق دے گا، اور اس رحمت کی بدولت اللہ تعالیٰ ہمیں جنت کی خوشخبری دے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت کا مکین بنائے، ہم سب کو ہدایت سلیم عطا کرے، ہم سب کو اپنی رحمتوں کے حصار میں لے لے۔